اللہ رب العزت چھو قرآن پاکس اندر واریہن مقاماتن پہ چاہے دل واسطہ یا دلا واسطہ امی علم فقہ امی استلوک تذکر کر اللہ رب العزت فرماوان پارہ نمبر باہ سورہ ہود آیت نمبر اک نمبر اللہ تعالی فرماوان قالوا یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا اللہ تعالیٰ شو فرمان تمو لوکو بون حضرت شعیب علیہ السلام کہ چانہ واریہ کت چھن اس سمجھ یوان کینہ وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا اور بیچت اس پانے معاشروں کا کمزور انسان مانا اخوشو لفظ آپ نف کا ہو یہ نف کا ہو کو اجن سمجھن کس بارس میں استعمال شباش سمجھن کس بارس میں استعمال اتنے پوچھ اللہ تعالی فرمان پارہ نمبر پندہ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 24 اللہ تعالی فرمان تو سب یہ ہو لب السماوات سب ہو والارض ومن فیہن سات آسمان بے زمین بے ساری موجودات یم چھ کران تسبیح یعنی ذکر ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ بلکہ جمل کائنات منسوس تہن چیز شباش جمل کائنات منسوس تہن چیز اس چیز نے اللہ تعالی سنس ذکر چکا پتہ اللہ تعالی فرمان والا کہ لا تکہون تسبیحہم البتہ کا چیز اگر سات آسمان زمین موجودہ جملہ کائنات ذکری الہی چکر مگر تھی چون امی ذکری الہی ہز کیفیت سمجھت ہکان سن کم چن یہ ذکری الہی ہکان بوزت وہ ذکر سات آسمان کران زمین کران یا جملہ موجودات و کائنات کران انہو کان حلیما غفورا بے شک اللہ تعالی بڑ بردبار بخشن ہوا اور اتمس کو لفظ استعمال تفقہون کو سمجھن کس بارس مند استعمال یعنی امی تسبیح ہز کیفیت چون تھی ہکان سمجھت امہ پتہ اللہ تعالی فرمان پارہ نمبر پندہ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 26 وجعلنا علی قلوبہم اکنتن ان یفقہوہ اللہ تعالی چھ فرمان اس ترے یمن لوکن ہندین دلن پہ پرد شباش اس تر یمن لوکن ہند
اکنتن تاکہ یم ہیکن سمجھ کی شباش یم ہیکن اتن گو لفظ سمجھن کس بارس من استعمال اتن پہ ام پر اللہ تعالی فرمان پارہ نمبر 15 سورہ کہف آیت نمبر 57 اِنَّا جَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً اَنْ يَقْتَهُوهُ یس آیت اس ایم برونٹ پر یم چی مالیس اندر دنبائی آیت خام بازن ایدن تیش اللہ تعالی ارشاد فرمان بے شک اس تر یہدن دلن پہ پرد اکنتن ان یقتہوہُ ون چھ ممکن کہ لوگ کیا ہیکن حق سمجھت کہندن دلن پہ اللہ تعالی پرد ترمت گو اتن تہ گو لفظ یقتہوہُ سمجھن کس بارس من استعمال ام پہ اللہ تعالی فرمان پارہ نمبر 16 سورہ کہف آیت نمبر 2 حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونهما قوما لا یکادون یفقهون قولا اللہ تعالیٰ قرآن پاکس میں اکہ واقعہ ذکر کر پتہ اللہ تعالیٰ فرمان یہ سو دون پہاڑن نش اکس مقامس پہ ووت اگر تھی امی تفصیل آپ ضرورت تو قرآن مجیدس من گورے کہ پہ اللہ تعالیٰ فرمان یہ دون پہاڑن درمیان اکس مقامس پہ ووت تم ہسا وچ دون پہاڑن پت کن اوم آباد شباش اوم آباد البتہ یہ سوم نت ہاں سمجھ شباش نت ہاں سمجھ پانچ آیت کرنے دلاو چاہے بل واسطہ یا دلا واسطہ اللہ تعالیٰ پریت کن جائے لفظ سمجھن کس بارس مز استعمال یعنی انسان گھن دین کن معاملات اندر سمجھ امس گھن فن یہ دین ہوں زانت دین ہوں سمجھ یہ ام سمندر آہر یعنی قرآن کے حدیث کے سمندر مز یہ پن ضروریت زندگی ہند خاطر لاوٹ جواہرات امیت گو گک جمعہ پھر مے پانچ آئے کریم دم جمعہ تر مے پانچ آئے کریم تو آج تریم جمعہ تر مے پانچ آئے کریم کل ملا کے تام پندہن آئے کریمن مز دلاوت یہ پندہ آئے کریموں سے معلوم سپدو کہ فک نسا نو کلاح کی بلکہ فک ون چیز زان کن چیزس ثکس تر واتن کن چیز معرفت حاصل کر کن چیز فہم حاصل کرن فکر یہ سا قرآنی اصطلاح مرحبا یہ قرآنی اصطلاح اوے موجود پتہ واریاہن احادیث مبارکن اندر تہ ہیچنس پن یہ امت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث مبارک المعجم الاوسط اندر جلد نمبر 4
صفحہ نمبر 74 حدیث نمبر 678 یہ حدیث ام علاو شعب الایمان اسمندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 75 حدیث نمبر 712 ام حدیث پاک راوی حضرت ابو ہریرہ کر روایت فرماوان فرمو رسول کریم فرمو ما عبداللہ بشیئن افضل من فکر فی الدین اس دین سمجھ دین کا سمجھ دین کا دوش سمجھ دین کا مسئلہ سمجھ امچ معرفت حاصل کر اف چیز سچس تل واقع یا کن دینی مسئلے کی زانکاری حاصل کر امک فہم حاصل کر اف کرن غور و خوض کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرماوان امی خاطر بڑ چیز اکس انسان سند خاطر کہ یوتا بڑ چیز انسان سند خاطر آمت قرار دن دین سان مرحبا کیا دین سان دین معرفت حاصل کر دین فہم حاصل کر اور دینی معاملات پہ غور و خوض کر یہ اکس خدا سندس بند سند خاطر سارو چیزوں من بڑ چیز دمت قرار پن زبان نبوت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمون والا فضیح اشد علی الشیطان من الف عابد اس اخ دین زان اس اخ فقیر اس اخ مشتہد اس اخ دین فہم تو فراست حاصل کرن وول اس اخ انسان دین معرفت حاصل کرن وول اس اخ انسان یمس یہ دین سوٹ بوٹ حاصل گو یہ شیطانس پہ کت طاقتور شیطانس پہ کت کری کوتا کری اک ساس قابل لیکن تیوتا کری تو طاقتور شیطانس پہ بچت کی یوتا کری تو طاقتور اک دین زان کیا یہ پان تین زانا یہ باقی لوگوں کے دین ام سفا نقصان ابلیس ام سفا اضاح واقع ابلیس حتائق ساس عابد ہوں تیوت اضاح واقع شیطانس یوتا اکس دین زان شیطانس اضاح واقع یہ فضیلت دین زانس فکر حاصل کرنس اور دینی معاملات من سوچ بوٹ حاصل کرنس ام پت فرم ولکل شیئن اماد و اماد هذا الدین الفقه کائنات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماوان پرت کن چیز سکون پرت کن چیز پلر پرت کن چیز تھم مگر فرماوان اس دینی اسلام پلر تک پلرس ناؤ فک اس دینی اسلام اس سکون دینی اسلام تھم دینی اسلام پلر تک ناؤ فک
یعنی دین زانن، قرآن مجید زان حاصل کرن، احادیث مبارکہ ہن زان حاصل کرن، یہ ہیچناوان پنن داردارن پنن امتین حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تنگو حدیث مبارک ون چھو ات حدیث ہے لاشت اخمد حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پن محبت اظہار کر پن لول اظہار کر پن عقیدت اظہار کر پن نیک نیتی ہن اظہار کر یہ الفاظ سان فقال ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لئن اجلس ساعة فأبقى أعد إلي من أن أهي ليلة إلا الغداء. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه فرمود مي هسا چھو أكس رمي دین ہیچنچ مجلس مز تیوت پسند بری بوزی. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان میس رومی دین ہیچنچ مجلس مز بہن تیوت پسند کوتا فرمون یوتا اخ انسان رات راتس آج عبادت یعنی رات رات یوتہ انسان عبادت کرے تم کھت زیادہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسند بنیاما کتن یتن دین آسان ہچنا شباش بنو تو یتن دین آسان ہچنا یتن قرآن مجید معنی تو مطالب آسان ہچنا یتن قرآن مجید سیر تو اثرار آسن سمجھا یتن احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آس تشریح کر یتن قرآن مجید آس تفسیر بیان کر یتن احادیث نقلین ہز آس خود وضاحت کر یتن دین کم آس کر یتن درس قرآن تو درس حدیث دن حضرت ابو حریرہ فرمان میں مجلس مز تیوت پسند بہت کوتا پسند راتس چھ عبادت کرنس عبادت کران کران رات گزارن تیوتا پسند کی یوتا میں پسند کتن بہن یتن دین آسے ہچنا گو فرمو دادو سچو صاحب سبدان کے انسان پہ پن سینہ کر کشاد انسان پہ پن ذہن کر کشاد امس تہ پہ یا دنیا اندر ام فکر مہارت حاصل کر یعنی دین زان مہارت حاصل کر قرآن زان مہارت حاصل کر احادیث مبارکہ تشریح بوزنچ مہارت حاصل کر مش تو اوت پتمی جمعہ تہ ووت کہ پارن گو اخ مگر سمجھن گو بیا شباش ممکن چھ کان آس حفظ کلام اللہ کہ سورہ فاتحہ ترجم آس بچارس تھی یہ بھی ہو سکتا ہے ممکن چھ کانس آس ساس وعدہ پریس یاد مگر احادیثوں میں تجن نہ امس سوالات ہن جوابات دی گو پرن چھ آسان کر پرن چھ سمجھن چھ امے موجود چھ یت حدیث پاکس اندر اس سبق ملن اس حدیث پاک کو اس خدمت اندر تلاوت کر مشتاد صدر کی روایت جلد نمبر آپ صفحہ نمبر 67 کتاب علم الفخر الثالث حدیث نمبر 739 حدیث پاک روایت کو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان کرن روایت ان رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم مر بی مجلسین فی مسجدہ. اکہ دہ پنو چشمان نبوتو سر مسجد نبیس اندر وچان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ سجدہ شباش یعنی دہ وائے پیر مثلاً زن دہ وائے پیر امہ پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دون مجلسن ہند تذکر کر فرمکھ دونوں مجلس خاص پہ مقرر ہم تہ رسرس پہ یم تہ رسرس پہ ہم تہ خاص پہ یم تہ خاص پہ مگر امہ پتہ کور مزید بیان مجلس ہند فرمک و عہدہما افضل من صاحبہ. مجلس مجلس پہ بوجھو مے کیا بنس نبی سبو بوجھ مسجد نبیس من مجلس یوکن کی نفر علاحد تذکر کر ہوکن علاحد نفر تذکر کر فرمک دونوں مجلس رسرس پہ دونوں مجلس خارس پہ مگر ات فضیلت بیان فرمک مجلس مجلس پہ شباش اکس مجلس دس مجلس پہ فضیل امہ پہ کور دونوں حال بیان فرمک قرآن ہچن احادیث ہچن دین مہر پہ ہچن
یہ مجلس پنہ دہان مقدس افضل دس کران حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کیا معلم بن سوزن یعنی اس واتنو یہ کلام خدا اس واتنو یہ فرمودات لکن تم اس ہچنو یہ بنی نوا آدم ثم جلس فی امہ پہ نبی صاحب گسان تھی مجلس مجھ بہان یتن دین اس ہچنا گو تر مجلس مجھ پان تشریف تھوت رسول کریم تر مجلس مجھ پان پسند کم تشریف تھوت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتن کیا ہچنا بڑی بڑی منفی یتن کیا ہچنا دین یتن قرآن ہچنا یتن احادیث ہچنا امک معنی تو مطالب آنا امک تفسیر آنا احادیث وضاحت آنا احادیث شرح آنا تدبیر بینل آیات انسان ہچان تدبیر بینل احادیث انسان ہچان یہ مجلس کے افضل دس قرار پنہ زبان نبوت سر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوجود اس روایت اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود تہ گھر سب معلوم یہ کس صحابی یہ صحاب سبو من خدیس زیادہ پہن سان امس پن خدیس امام پہ اس صحاب صبن گھر گرا مجالس مز کن کن سات برو کن یہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بوزن الحیانس اندر امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ روایت نقل کر حضرت مسروق رضی اللہ تعالیٰ سے حوالہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ اکثر مجالس من اخیس پار کر شباش اخیس پار کر پہ حدیث کس اختتام پہ واتان تبسم کرشر پہ ونو سمجھن خطر استمان ترا وی صاحب صاحب اکہ لٹ بوتھ دہی لٹ بوتھ ثور لٹ بوتھ شی لٹ بوتھ اخر بشری معاملات گو سوال کھڑا اما اس بوز امت دہان مردہ کے حدیث مبارک مگر لاٹ پہ استعمال غور کرن مقام کن کہین ات پہ سوچن اکس انسانس کن کہین ثتو عاشق ون یہ دلیل تنتا بنیا ثتو پنس پانس عاشق رسول ون یہ میں عادت بنو محبوب بنو عاشق سس عشق نار تزی سون زن ازلت ون پان عشقن دود یس عاشق بن سہل یہ چھ عادت بہت اس کی سلام دن ورنہ عاشق پوز پہ بلائے لگ رسول خدا وی صحاب صبو کور سوال مرحبا صحاب صبو کور سوال اما یہ سوال کور یا حضرت بوز مرتبہ تہند تہان مبارک یہ روایت مگر یہ روایت کس اختتام پہ تھی واتان تھی حدیث کس اختتام پہ تبسم کر یعنی اسنہانا تراوان اہل اسنوں وجہ در نظر کی تھی آشکن کیا جواب دن مے احادیث مبارک واہن مرتبہ بوزمت از زبان درپیشان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم تیر حدیث مبارک کس اختتام پہ واتان تم تران تبسم وی یہ حدیث کور تلاوت کر مے پنس تاج دار لامکان سن ادا پیوان یاد مجھے پتا اصل کیا وجہ چھ میں اپنے محبوب کی اتباع کر رہا ہوں
باب قول اللہ فإن للہ خمس حدیث نمبر 375 باب نمبر 750 بخاری جلد صفحہ نمبر 72 کتاب الجہاد باب قول اللہ فإن للہ خمس حدیث نمبر 377 باب نمبر 750 یعنی حدیث پاک روی جو حضرت معاویہ بڑی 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 رضی اللہ تعالی عنہ اسلام بڑ بار شخصیت بلکہ آم روایات اندر اکہ دو پور اکس سویلن حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ سوال سوال کر حس یا امام میوان حد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جس دور پاکس میں ضرور لڑائی کیا گئی بیٹی بد امیر رسواری یہ دور کیسا بہتر بن حضرت امیر المومنین عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ سے دور کیا تہ مضروف شانتی مگر یہ صحابی خوش صحابی کی یہ کس کو سوال امامی شافعی سوال اگر یہ سوال اس کس مسلمان سے کرس میں آنے آپ دی یہ جواب تب ہے وہ ہے تو اگر بہتر یتھ مجھے بد امنی گئی کی یتھ مجھے ٹھیک نہیں بچ کی یتھ مجھے لڑائی گئی کی یتھ مجھے جھگڑے گئی کی مگر یہ اکس عام انسان دین پہن ہاون ولس فرق اکس عام انسان مطلب زان ولس فرق اکس عام انسان قرآن احادیث مطالب تو مان زان ولس فرق اکس عام انسان تاریخ پہ نظر تاون ولس فرق حضرت امام شافعی صاحب کیا جواب دچھو کہنے انداز کی تم جواب تم سوال کرنے والے بول جواب یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بوس حضور علیہ السلام سے طرف نیران مدانس من آلائی کلمت اللہ بلند کرنے خاطر میدان کارزارس من اس نیران پانی گردن کوشی پر مڈس پر تھائل سر پہ کفن باندھ کے اس نیران خبر اور یہاں واپس یا نئی ماہ فرائض خطر بوٹ بال خطر دین خطر ارکانات خطر لب و اجمات خطر اسلام کے سر بلندی خطر آرائی کرمت اللہ بلند کرنے خطر یہ نیران پتہ اتھ مدانس من نیران نیران ام مدان گرد اس وتان سہ اس اتان امیر معاویہ سندس کلس نگوائے من اگر ہم نے سوال پرسک بوز دین جواب بہسے ون یس تک درد مقام خدائے عطا پور تک مقام شروعی عمر بن عبدالعزیز بول یتن تہ مس خیال گھے ام سک حضرت عمر بن عبدالعزیز شان فضیلت یا عظمت کام گسا نہیں ایسی بات نہیں ہے یہ آسان سانے سمجھاو یہ آسان پن بوزن وول سمجھاو فضیلت کت پہ تر فکر اگر تم مثال دنو وضاحت کت پہ یہ کر اگر تم ایگزامپل دنو مسئلہ حل کت پہ گھر اگر نت عام انسان ام طریقے سمجھاو سمجھ کت پہ یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ عظمت کرم خدا کیا سوال پنجرس من آرام پنس گجرس من آرام نماز فجر کم مت اما درواز رو دستر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی سندس آ درواز رو دستر امہ ٹھکرائے سی گئیم بیدار یہ درواز دست رٹو یم وت بستر استراحت من کھود یمو تر درواز
تتھ دسا یوان تمس اس یوان شیطان تہ مگر آج سہ وقت مسلمان پانچ بانگ بوزان تھوپ چھ ہیکان وتھ آج سہ مسلمان ساس بج کار کر سکھس فرصت بزنس کر سکھس فرصت ملازمت سکھس فرصت تجارت سکھس فرصت پڑھنے سکھس فرصت گنٹ واد موبائل پہ اناپ شناپ وچنس سکھس فرصت ٹی وی یم تل ایل سی ڈی یم تل گنٹ واد بہنس فرصت دنیا ہند نظار وچنس سکھس فرصت ہفتس ہفتس ٹورسٹ پلاٹن سپاٹن پہ گھنے خاطر فرصت مگر نماز خاطر امس مسلمان فرصت کی دنیا موجود موجود ساڑ شہ وی بروٹ آز پورت حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی بڑی بڑی رحمت اللہ تم فرمان پتہ پتہ پکو نفس نقصان ایراکیرس یا نقصان پانس یہ سہ نقل سے ملان دور لگان خدایس یا دھوک دان پن جوانی یا دھوک دان پن قبر یا دھوک دان پنس آدرس زال ٹکی گاڑن پہ لگان کمپٹیشن کوئر خاندر پہ لگان کمپٹیشن کبر خاندر پہ لگان کمپٹیشن زمین زراعت پراپرٹی تجارت ملازمت ان چیزن پہ لگان مسلمان کمپٹیشن لباس پہ لگان کمپٹیشن غذائی اجناس کھینس پہ لگان کمپٹیشن مگر علمدار فرمان دپا ہاتھو یہ سوری نظر تل خالف یڑی نہ آئی نسا لاکھوں کما لیا کروڑوں کما لیا لیکن پیٹ نہیں بھرا سہر چھوٹ بچو تھی امہ پہ فرمان چون انجام کیا نماز مشراون والے قرآن مشراون والے احادیث مشراون والے خدا نبی مشراون والے چون انجام کیا آش زون سن گئی ہو سال نہیں دانس آئی کل فرو پان پانس اللہ تعالیٰ دین اس نماز پڑھ خدا ست نبی سن اطاعت کر اس بنائی پرتگار حقیقی مسلمان اس عرض کر حضرت معاویہ کو اخ حدیث کر روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مائن یرید اللہ بہ خیر یہ فرق مجھے دینا یعنی پرتگار کس بندس یسان رزل کر کس بندس یسان بڑن دن کس بندس یسان تان عزت مقام دن کس بندس یسان بڑن کر بلائی کر کس تمس بندس پروردگار یت روی زمین پہ دین فہم ادا کر دین تم سن ذہن پروردگار کشاد کر تم سن سین پروردگار کشاد کر پتمین دون جمعہ اندر تو ازکس جمعہ من یہ مے تم قرآن حقیقی سی آبرو امیک محاصل گو یہ کن شاید چھ لکھ کن شاید پور نس کن شاید بوز نس پانے تلز کتاب تو پہ بجن سرو کیوں بلکہ ہر کن شاید آئے سہ تم مجالس مز بہوان سہ فکر حاصل کر سہ فہم حاصل کر
سہ امی وقت حاصل کر مانی تو مدارو کوشت بوزان سہ مجلس من امی خاطر بہوان سامعین تلام کن جائیں کران تہذیب چکری پروردگار ذہن تہ اٹھاد اور چکری پروردگار علم دین کے فراست خاطر سر تشاد اللہ تعالیٰ کر سر تشاد کم خاطر دنیا خاطر کچھ پروردگار دین سارے گزارش اور شکریہ پتمہ جمعہ دہ تہس خدمت من عرض کورمت بہت یہ ان مسجد شریف مادری علاقہ مز زیر تعمیر غریب بستی تم خاطر تھی پتمہ جمعہ غریب خبردار تہس أنزو مزید 5 روپیہ 10 روپیہ 5 روپیہ 7 روپیہ 5 ساس یہ سکوب آپ نفر زور آمت واتن تہ نش تو صادر ہم کرو خالی کیس یہ مالی علاقہ یہ واقع یہ خان خدا تھی روزو اصل لحاظ وہ دن دپان لگے نا سون پوسہ ہے تو وہ دن تم بروٹ کن منگنی یہ سادت ہی کھانا اگر روپے دی کھانا ساس دے تو ہت روپیے تھی پہ اجرت پہ جائے ساس ورس پروردگار دان ساری کرو اتنا شمولیت یہ وقت نفر زور اور آمت ان تہ برو کن تو تر تین پن چندن اتھ ان کرو تھی اخ بلو اللہ تعالیٰ کرو ان شاء اللہ عبدال آباد تو امی تھو ساری ہر بن ادر نبر خاص خیال Allah Allah
Oh, John.